بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى لا شريك به الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم وأعداد ما لما مال وبال عليه السلم. فاسبوا نور باقي رب العالمين خيرا آمين. فاسبوا نور باقي رب العالمين خيرا آمين. اور
اور اس طور پر کہتے ہیں کہ آپ حضرات رقیم کی وقت آپ کا شکریہ. لیکن عزیزان محترم آپ کو بھی اور اس کو بھی یہ غور کرنا چاہیے کیا ہم نے پیارے ہمارے پاک علیہ السلام سلام کی یاد کے جلسے میں شرکت کر کے اپنا واقعتاً کوئی دین کی وقت یا پھر کیا وقت ہمارا کل بھی گزر گیا اس سے پہلے بھی گزرا راتیں تو ہر بار گزر جاتا ہے لمحے بیت جاتے ہیں ساتیں ختم ہو جاتا ہے ایام اور بیان گزر جاتا ہے تو گزرنے کے لیے بھی آئی ہے لیکن کیا وقت ہم نے دین کی دیا ہے ہمارا پاس صرف صرف کوئی دین کی ہے نہیں کہ ہم دیے ہو ہم نے مصطفیٰ علیہ السلام کے ذکر میں وقت کو لگایا ہے تو ذکر کی نسبت سے اپنا وقت بھی قیمتی بن گیا ہے سادے بھی قیمتی بن گئی ہے لمحے بھی قیمتی بن گئے ہیں قیمتی وقت دیا نہیں جاتا ہے بلکہ وقت کو یہاں آ کر قیمتی بنایا جاتا ہے تو نہ آپ نے قیمتی وقت دیا نہ میں نے قیمتی وقت دیا ہے کیا وقت ہے اس کی قیمت ہے کیا وقت اگر یوں ہی گزر جاتا ہے تو وہ کل قیامت کے وبالے جان بھی ہوگا لیکن وہ وقت کو نسبت ذکر پیارے حبیب پاک علیہ السلام سے ہو جائے گی تو اتنا قیمتی ہوگا کہ اس کی قیمت کا اندازہ کر بروز محسوس ہوگا رب کریم جب بے انتہا اجر و ثواب کی بارش برسائے گا تب احساس ہوگا اے کاش زندگی کی ہر رات پیارے حبیب پاک کی یاد میں گزر جاتی تو کتنا اچھا تھا ہر لمحہ ان کی یاد میں گزر جاتا تو کتنا اچھا تھا اس وقت انسان کو احساس ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب پاک علیہ السلام کا ذکر یقیناً عظیم دولت ہے اس سے ذکر کرنے والے کے اوقات کیا بنتے ہیں بابرکت اور قیمتی بنتے ہیں.